الحمد لله الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم المؤمنون هينون لينون كالجبل الآنق إن قيل إن قال وإن أنيك على صخرة استناق وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يا عمر اذهب فنادي في الناس إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے بہترین پیارے بھائیو اللہ کی دین کی بات کو بہت دھیان کے ساتھ سنا کرو اللہ کی دین کی بات کو دھیان کے ساتھ سننا یہ کانوں کی عبادت ہے اور یہ کانوں کا وظیفہ ہے اور بات کو دل سے ماننا یہ دل کی عبادت ہے سننا بھی ہے اور ماننا بھی ہے ماننا ہدایت ہے منوانا جہالت ہے ہم اس طریقے پر اللہ کے دین کی بات سنیں جس طرح صحابہ نے حضور سے سنا صحابہ کو فرماتے تھے بایعنا علی یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعۃ ہم نے تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت فرمائی تھی کہ یا رسول اللہ ہم تو آپ کی باتوں کو سنیں گے اور آپ کی باتوں کو مانیں گے سننا ایک عمل ہے ماننا ایک عمل ہے صحابہ نے اللہ کے نبی کی باتوں کو سنا بھی اور اللہ کے نبی کی باتوں کو مانا بھی قرآن کریم میں صحابہ کی صفات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں صحابہ کی صفات بیان کیے ہیں سمعنا واطعنا صحابہ کا سننا اطاعت کے ساتھ تھا تو ہم بھی اللہ کی دین کی بات کو اطاعت کے ساتھ سنیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی جی میرے بندوں کو خوشخبری سناؤ فبشر عباد میرے ان بندوں کو بشارت سناؤ یہ فضائل ہیں فضائل کے فضائل سے امت آتی ہے بشارت فضائل ہے قرآن کریم میں جتنی بھی بشارتیں ہیں احادیث مبارکہ میں جتنی بھی بشارتیں ہیں یہ سارے کے سارے فضائل ہیں تبلیغ کے کام میں فضائل ہیں کہ میرے بندوں کو خوشخبری سناؤ میرے وہ بندے جو دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں الذین یستمعون القول ایک ہے گوشِ دل اور ایک ہے گوشِ گل قرآن نے لفظ استعمال کیا ہے سماع نے کیا سماع بولتے ہیں سننا استعمال بولتے ہیں دل کے کانوں سے سننا کہ جانوروں کے بھی کان ہوتے ہیں لیکن جانور بات سمجھتے نہیں یہ گوشِ گل اور گوشِ دل کہ دل کے کانوں سے بات کو سننا کہ جو بات دل کے کانوں سے سنی جاتی ہے وہ بات دل میں اترتی ہے سننا عمل سے پہلے ہے جیسے وضو نماز سے پہلے ہے اگر سننا صحیح ہوگا تو عمل کرنا صحیح ہوگا
وضو صحیح ہوگا تو نماز صحیح ہوگی. اور نماز کا دین میں اتنا بڑا درجہ ہے جتنا کہ آدمی کے بدن میں سر کا حصہ ہے، کہ سر کے بغیر انسان نامکمل ہے، نماز کے بغیر دین نامکمل ہے. جو دین کی بات کو، اللہ کے ذکر کو، اللہ کے کلام کو، نبی کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں، اور سننے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ سننے کے بعد عمل کرتے ہیں. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَن فَاحِفَا، بات کو سنتے ہی خوبصورت طریقے پر عمل کا پہلو نکالتے ہیں. أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهُ وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ، اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا، یہ وہی مجمع ہے جن کو اللہ نے ہدایت دی، ہدایت یافتہ مجمع ہے، اور یہ عقل مندوں کا مجمع ہے. وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ، الباب جمع ہے لب کی، ایسی عقل کو بولتے ہیں جو عقل چالاکی سے خالی ہو، چالاکی سے خالی ہو. اور ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّأُولِي النُّهَى، کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت میں بڑی نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے. نحیا، نحا جمع ہے نحیتن کی، ایسی عقل جو انسان کو برائی کے کاموں سے روکے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّأُولِي النُّهَى، یہ پورا کا پورا مجمع ہدایت یافتہ مجمع ہے اور عقل مندوں کا مجمع ہے. اسے بات کو عمل کے ساتھ سننا ہے، ہاں ذاکر بن کے بات سننا ہے، مبلغ بن کے اٹھنا ہے. پوری کی پوری بات ذکر ہے، اور ذاکر کس کو بولتے ہیں؟ کل مطیع ذاکر، ہر اطاعت کرنے والا ذاکر ہے، کہ جو اللہ کے حکموں کی اطاعت کرے، نبی کی باتوں کی اطاعت کرے، وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ذاکر ہے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں رہتے تھے، اور ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام میں رہتے تھے. دونوں کی زمانے جاہلیت میں دوستی تھی، تو ابو دردہ نے ملک شام سے سلمان فارسی پر خط لکھا کہ سلمان مدینہ چھوڑو، ملک شام آ جاؤ، کہ ملک شام کی سرزمین بڑی خوبصورت ہے، ملک شام کی ہوا بڑی معتدل ہے، کہ ملک شام نبیوں کا مسکن بھی ہے، نبیوں کا مدفن بھی ہے، نبیوں کے پیدا ہونے کی بھی جگہ ہے اور نبیوں کے دفن ہونے کی بھی جگہ ہے. اور اللہ نے قرآن کریم میں جہاں جہاں پر یوں کہا ہے، بارکنا حولہ، بارکنا حولہ، اس سے مراد سرزمین شام ہے. ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ نے سلمان فارسی کو خط لکھا کہ مدینہ چھوڑو، ملک شام آ جاؤ، ملک شام کی زمین بڑی قیمتی ہے. تو سلمان فارسی نے خط کا جواب دیا اور کہا، ابو دردہ، کوئی زمین کسی انسان کو قیمتی نہیں بناتی، آدمی کی قیمت تو اس کے عمل سے ہوتی ہے. کہ آدمی جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قیمتی بنے گا، وہ اپنے عمل سے بنے گا. پھر حدیث پاک سنائی، من بدت بھی عمله لم یسرع بھی نسبه، جس آدمی کو اس کا عمل اس کو نیچے گرا دے، اس کو اس کی برادری آگے نہیں بڑھا سکتی. انسان جو آگے بڑھتا ہے وہ عمل سے بڑھتا ہے. سعد بن وقاص کی جماعت اللہ کے راستے میں جا رہی تھی، اور عمر خطاب نے روانگی کی بات فرمائی، ہدایات کی، اور ہدایات میں ایک بات فرمائی، سعد تم کو یہ بات دھوکے میں نہ ڈالے کہ تم اللہ کے نبی کے ماموں ہو، بلکہ اپنے آپ کو بھی عمل کا عادی بنانا اور اپنے ساتھیوں کو بھی عمل کا عادی بنانا، اور اپنے آپ کو بھی خوبی کا عادی بنانا اور اپنے ساتھیوں کو بھی خوبی کا عادی بنانا. اللہ تو بندوں کی خوبیوں کو دیکھتے ہیں. اعملوا فسیر اللہ عملکم، کہ عمل کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے عملوں کو دیکھ رہا ہے، کہ میری اور آپ کی زندگی عمل والی بنے. صحابہ کا ماننا عمل کے ساتھ تھا، صحابہ کا ماننا اطاعت کے ساتھ تھا. میرے بھائیو، عمل پر استقامت اور عمل پر اجر کا ملنا اور عمل میں اخلاص اور عمل میں احتساب بغیر ایمان کے پیدا نہیں ہوتا. بنیادی چیز ایمان ہے، کہ عمل میں اجر کے ملنے کی امید، اور عمل پر احتساب اور عمل میں اخلاص اور عمل میں استقامت ایمان کے بغیر نہیں ہوتا.
علماء حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے ایمان کی کمزوری اعمال میں ریا کو داخل کر لیتی ہے، ایمان کی کمزوری اعمال میں ریا کو داخل کر لیتی ہے۔ تین بڑے بڑے عمل کرنے والے انسان، عالم، مجاہد اور سخی، جو اللہ کے راستے میں شہادت کے بعد وہ جہنم کے مستحق ہوئے ہیں عمل کی کوتاہی کی بنیاد پر، کہ عمل میں اخلاص نہیں تھا، اور عمل میں اخلاص کا نہ ہونا ایمان کی کمزوری کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ صحابہ کرام ایمان کو سیکھتے تھے اور ایمان کو مانتے تھے، آمنوا کما آمن الناس، اس طریقے پر ایمان لے آؤ جیسا کہ صحابہ کی جماعت ایمان لے آئی۔ صحابہ کرام کا ایمان تو ہنسنے کے وقت تک پہاڑوں کی طرح مضبوط تھا۔ سویل ابن عمر، ابن عمر سے پوچھا گیا الصحابہ یضحکون، کہ صحابہ کرام ہنستے تھے؟ تو فرمایا نعم، صحابہ ہنستے تھے، ولیکن الایمان فی قلوبہم اعظم من الجبال، کہ صحابہ کرام کا ایمان ہنسنے کے وقت تک پہاڑوں سے زیادہ مضبوط تھا اور پہاڑوں سے زیادہ وزنی تھا۔ ہنسنے کے وقت صحابہ کی ایمان کی کیفیت تھی، اور جہنم کے تذکرے کے سننے کے بعد اور قبر کے تذکرے کے سننے کے بعد اللہ نے قرآن کریم ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کے بعد صحابہ کے مجمع کے سامنے اس آیت کو تلاوت کیا، اے ایمان والوں، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، کہ جس کا ایندھن انسان و پتھر ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون۔ اس پر اللہ نے ایسے فرشتے مقرر فرمائے ہیں جو کبھی بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، بلکہ اللہ جو کرتے ہیں، اللہ جو حکم دیتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ ایمان والوں، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے ڈراؤ۔ آپ نے فجر کے بعد بات فرمائی، ایک بوڑھے میاں کھڑے ہوئے کہ یا رسول اللہ، حجارت جہنم کا حجارت دنیا، کیا جہنم کے پہاڑ دنیا کے پہاڑوں کے برابر ہیں؟ آپ نے کہا نہیں نہیں، والذی نفس بیدہ محمد لسخرۃ من سخر جہنم اعظم من جبال الدنیا کلہا۔ ارے اس ذات کی قسم جس کے قود محمد عربی کی جان ہے، دنیا کے تمام پہاڑ مل کر بھی جہنم کے پہاڑ سے چھوٹے ہیں۔ جب موڈیلیا نے یہ بات سنی نا تو موڈیلیا بے ہوش ہو گئے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کے دل پر ہاتھ رکھا، فوضع یدہ، تو ان کے دل میں حرکت تھی کہ بوڑھے میاں کلمہ پڑھو، اور بوڑھی میاں نے کلمہ پڑھا اور اللہ کے پیارے ہو گئے۔ آپ نے فرمایا جہنم کے تذکرے کے سننے کے بعد ان کے جگر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ یہ صحابہ کا ایمان جہنم کے تذکرے کے سننے کے بعد تھا۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اسی کلام پاک کی آیت کو تلاوت فرماتے ہیں، اور ایک نوجوان لڑکا، اسے مسجد نبی میں چیخ ماری اور گھر پر گیا۔ گھر جا کر کھانا بھی چھوڑ دیا، پینا بھی چھوڑ دیا، سونا بھی چھوڑ دیا، اس کے دل میں جہنم کا اور اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اس کی ملاقات میں گھر گئے تو آپ کو دیکھ کر کھڑا ہوا، قام فاعتنقہ، اور میرے نبی سے معانقہ کیا، وخر میتا، اور مردہ ہو کر زمین پر گر پڑا۔ آپ نے فرمایا اس نوجوان کی جلدی جلدی کفن کا انتظام کرو، جہنم کی آیت کے سننے کے بعد اس کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے ہیں۔ یہ صحابہ کی ایمان کی کیفیت تھی۔ زرہ ابن زمرہ کنانی فرماتے رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے علی مرتضی کو دیکھا، رأیت علیاً، علی مرتضی وہ صحابی ہیں کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا، علی تو خوش ہو جا، جنت میں تیرا مکان میرے مکان کے سامنے ہوگا۔ مومن کی صفت کیا ہوتی ہے؟ کہ مومن اپنے ایمان پر مطمئن نہیں ہوتا، منافق مطمئن ہوتا ہے، مومن فکر مند ہوتا ہے، مومن حکم کو دیکھتا ہے، منافق حالات کو دیکھتا ہے۔ ماہی
اللہ نے قرآن کریم میں تذکرہ کیا ہے منافقین کا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، اللہ نے منافقین کا تذکرہ کیا ہے کہ منافقین تو ایمان و کفر کی بارڈر پر ہیں، فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، کوئی خیر کا مواقع ہاتھ میں آتا ہے نا تو ایمان لاتے ہیں، اگر بلائی نہیں دکھتی تو ایمان کو چھوڑ کر کفر کی طرف چلے جاتے ہیں. کہ منافق ماحول کو دیکھتا ہے کہ مومن حکم کو دیکھتا ہے. حضرت فرماتے تھے ایمان کو بیان کرو ایمان کی علامتوں کے ساتھ، تاکہ سننے والے کو اپنے ایمان کی کمزوری کا احساس ہو کہ ایمان تو اپنے علامتوں کے ساتھ ہے. میرے نبی نے فرمایا علی جنت میں تیرا مکان میرے مکان کے سامنے ہوگا. زیرار ابن زمرہ کرانی فرماتے ہیں کہ میں نے مسجد میں شب گزاری کی. صحابہ اعتکاف کی نیت سے مسجد میں شب گزاری کرتے تھے. میں نے علی مرتضیٰ کو دیکھا، قد ارخ اللیل صدوله وغارت نجومه یمیر فی محرابه قابلا علی لحیته یتململ کتململ السلیم یبکی بکاء الحزین. میں نے علی مرتضیٰ کو دیکھا کہ رات کا اندھیرا چھا چکا تھا، آسمان پر ستارے چمک رہے تھے. علی مرتضیٰ نے وضو کیا اور مسجد کے محراب میں داخل ہوئے اور اپنے داڑھی کو پکڑے ہوئے تھے اور اس طریقے پر رو رہے تھے جس طرح سانپ کا ڈسا ہوا انسان مارے تکلیف کے روتا ہے. یتململ کتململ السلیم یبکی بکا الحزین، اور اس طرح غمگین تھے غمگین جس طرح غم کا مارا ہوا انسان مارے غم کے روتا ہے، اس طریقے پر ان کے چہرے پر غم کے بادل تھے. اور اس کے بعد دنیا کو مخاطب کر کے فرمایا غر غیری، میرے علاوہ کسی کے اور کے پاس چلی جا، ہیہات غر غیری، مجھ سے دور ہو جا میرے علاوہ کے پاس چلی جا. قد بتت کی ثلاثن مجلس کی حقیر و خطر کی یسیر، میں تجھے تین طلاق دے چکا ہوں، تیرا خطرہ بہت ہے تیرا خطرہ، اور جو دنیا میں داخل ہو جاتا ہے وہ دنیا سے نکل نہیں سکتا. فضل بن عیاض فرماتے تھے دنیا میں داخل ہونا تو بہت آسان ہے مگر اس سے نکلنا مشکل ہے. عبادات کے وقت معروف پڑتا ہے اور دعوت کے وقت معروف پڑتا ہے، اس کے دل میں نماز کی کتنی اہمیت ہے، اس کے دل میں دعوت کی کتنی اہمیت ہے، یا اس کے دل میں اسباب کی اہمیت ہے. پھر علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں کو پکڑ کے فرماتے آہین آہین، ہائے میں کیا کروں ہائے میں کیا کروں، من قلت الزاد و بغض السفر و وحشت الطریق، کہ سفر کا سامان تو بہت تھوڑا ہے اور سفر تو بہت لمبا ہے. یوں کر کے چیخے مار کے مسجد میں رونے لگے اللہ کے سامنے. ابن ابی مولے کا تابعی فرماتے ہیں کہ میں نے 120 صحابہ کی ملاقات کی، تمام کے تمام صحابہ کرام اپنے اوپر نفاق کا خوف رکھتے تھے کہ ہم منافق تو نہیں ہیں، مومن حکم کو دیکھتا ہے منافق حالات کو دیکھتا ہے. ایمان کس کو بولتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. اللہ بڑا ہے یہ تو قدرت ہے، اللہ طاقت والا ہے یہ تو اللہ کی قدرت ہے، ایمان نہیں ہے. ایمان کہتے ہیں نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. میرے نبی نے فرمایا جہنم میں درخت بھی ہے جہنم میں آگ بھی ہے. ہماری عقل یہ کہتی ہے آگ تو درخت کو کھا جاتی ہے، شریعت عقل کے تابع نہیں ہے، شریعت تو نقل کے تابع ہے. ہماری شریعت عقل تو یوں کہتی ہے کہ درخت کو تو آگ کھا جاوے، لیکن میرے نبی کا فرمان ہے جہنم میں زقوم کا درخت بھی ہے اور جہنم میں آگ بھی ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جب معراج کا سفر فرمایا رات کی اندھیری میں اور آپ نے جنت جہنم کو دیکھا، کچھ ہی وقت میں آپ واپس آئے. یہاں تک کہ لکھا ہے بعض روایات میں کہ آپ کا بستر بھی گرم تھا. اتنے قلیل مدت میں آپ نے جنت دیکھی جہنم دیکھی، اور آپ نے آ کر جب خبر سنائی خبر تو کمزور ایمان والے مرتد ہو گئے. نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آدمی کچھ ہی مدت میں جنت کو بھی دیکھے جہنم کو بھی دیکھے؟
یہ کمزور ایمان والے مرتد ہو گئے. کسی مشرک نے جا کر کہا صدیق تم کو پتا ہے تمہارا نبی نے یہ کہا ہے کہ میں نے رات کو جنت بھی دیکھا اور جہنم بھی دیکھا, اگر میرے نبی نے کہا ہے تو بالکل صحیح کہا. تب سے ان کا نام ہو گیا صدیق. ایمان والوں کا امتحان ہوتا ہے نبی کی خبر پر. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے سفر کیا نا اپنی ہجرت کا, مشرکین مکہ نے پلان بنایا تھا نبی کو ختم کرنے کا. باطل ہمیشہ چمکتا ہے ہاں, لیکن غلبہ حق کا ہوتا ہے. وکان حقا علینا نصر المؤمنین, ہماری ذمہ داری ہے حق والوں کی مدد کرنا, مومنین کی مدد کرنا. باطل کی مثال تو دھوئے کی طرح ہے, حق کی مثال درخت کی طرح ہے. دھواں کچھ دن رہتا ہے پھر ختم ہو جاتا ہے. لوگ باطل کو دیکھ کر گھبراتے ہیں اور حق کی مثال درخت کی طرح ہے. درخت آہستہ آہستہ نکلتا ہے لیکن اس کے اندر کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں. بل نقذف بالحق على الباطل, ہم حق کو باطل پر مارتے ہیں جو باطل کا بیجا بھی نکال دیتا ہے, یہاں تک کہ باطل کا نام و نشان تک دنیا سے مٹ جاتا ہے جب حق والے حق کی محنت پر آ جائے. تو آپ نے معراج کا سفر کیا, مشرکین مکہ کا ہر خاندان کا انسان زبر میں بوجا ہوا تلوار اور تیر لے کر نبی کے مکان کا گھیرا کیا. چھوٹا سا خیمہ ہے آپ کا گھیرا کیا, اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر حکم ہوا کہ رات کو ہجرت کرنی ہے. اسی وقت چاروں طرف لوگ کھڑے ہیں, چھوٹا سا خیمہ, اور آپ نکلے اور آپ نے مٹی پھینکی, اور مٹی اس طرح پھینکی کہ سب کی آنکھوں میں آ گئی اور لوگ آنکھ بننے لگے اور آپ سب کے سامنے سے باہر نکل گئے. اللہ فرماتے ہیں نبی جی وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, مٹی تو نے نہیں پھینکی, مٹی تو اللہ نے پھینکی ہے. اللہ محنتوں کی نفی کر رہا ہے, تمہاری محنت سے کچھ نہیں ہوتا, وہ ہوتا ہے جو میں چاہتا ہوں. کام بندہ کرتا ہے لیکن اللہ, کام تو اللہ کرتا ہے لیکن اللہ بندے کا نام لیتا ہے, میرے بندے نے کیا میرے بندے نے کیا, لیکن کام تو اللہ کرتا ہے, اس کا یقین ہو. حضرت علی فرماتے ہیں اس رات میں مجھے ایسی نیند آئی, ایسی نیند تو مجھے کبھی نہیں آئی. آپ نے علی کو فرمایا علی میں جا رہا ہوں مکہ چھوڑ کے مدینہ کی طرف, تم میرے بستر پر سو جانا اور مکہ والوں کی امانتیں دے کر مجھے مدینہ آ کے مل جانا. اپنے بستر پر علی کو سلایا مرتضیٰ کو. مکان کے چاروں طرف گھیرا لگا ہوا ہے, نیند آ سکتی ہے؟ ان کو تو پتہ نہیں کہ اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علی مرتضیٰ ہیں. حضرت علی فرماتے ہیں مجھے ایسی نیند آئی, ایسی نیند زندگی میں کبھی نہیں آئی نبی کے بستر پر. فرمایا کیسے؟ کہ مجھے یقین تھا کہ میری موت نہیں آ سکتی. میرے نبی نے فرمایا تھا, کیا فرمایا تھا؟ علی مکہ والوں کی امانتیں دے کر مجھے واپس آ کر مدینہ مل جانا تو میری موت نہیں ہو سکتی. مدینہ نبی کی ملاقات ہوگی, نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. علی رضی اللہ تعالی عنہ ینبوع گئے, ینبوع اپنی جماعت کو لے کر, وہاں جا کر بیمار ہو گئے. فضالہ ابن الفضالہ العبیدی کی جماعت وہاں پہنچی, صحابی بدری. علی کو دیکھا بہت بیمار ہے, کہ علی چلو ہمارے ساتھ, اگر تمہاری موت یہاں آ گئی تو قبیلے جہینہ کے دیہاتی آپ کو یہاں دفن بھی نہیں کریں گے. کہا کیوں گھبرا دو, میری موت یہاں نہیں آ سکتی. کہ کیوں؟ کہ میرے نبی نے فرمایا تھا علی تو مسلمانوں کا امیر بنے گا اور تیری داڑھی خون سے رنگین ہوگی. میں بھی امیر نہیں بنا, میری موت نہیں آ سکتی. نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. ایک دیہاتی حضور کی خدمت میں آیا, دیہاتی کے پاس گھوڑا ہے, گھوڑا آپ کو گھوڑا پسند آیا. آپ نے کہا دیہاتی تو مجھے گھوڑا دے گا؟ دیہاتی کا قیمت بتاؤ یا رسول اللہ. سودا ہو گیا. تو آپ نے فرمایا اس طرح تو منک, میں نے تجھ سے گھوڑا خرید لیا. دیہاتی نے کہا بعتو کا, میں نے آپ کو بیچ دیا. آپ نے کہا بھائی میرے پاس تو قیمت نہیں ہے, میں تھوڑا آگے جلدی جلدی جاتا ہوں تاکہ گھر جا کر تجھے گھوڑے کی قیمت دوں.
دیہاتی نے کہا ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آگے آگے گئے, وہ دیہاتی پیچھے پیچھے ہے. کچھ لوگ ملے دیہاتی کو اور گھوڑے کا سودا ہوا اور قیمت اللہ کے نبی کی قیمت سے زیادہ لگائی. تو دیہاتی نے کہا یا رسول اللہ کیا آپ کو گھوڑا خریدنا ہے ورنہ میں بیچ دوں؟ آپ نے کہا یا بدوی اے دیہاتی میں نے تجھ سے گھوڑا خرید لیا ہے. اس نے کہا میں نے آپ کو بیچا نہیں ہے. نبی اگر آپ نے گھوڑا خریدا ہے تو گواہ رہو. روح حید صحابہ آپ نے کہا میرے پاس کوئی گواہ نہیں تھا. تو ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے حضور کی خدمت میں, یا رسول اللہ میں آپ کے بارے میں گواہ دیتا ہوں کہ آپ نے گھوڑا خریدا ہے. کہ تم نے کیسے کہہ دیا, تم نے کیسے کہہ دیا جب تم کو تھے نہیں؟ کہ یا رسول اللہ آپ نے ہمیں جنت کی خبریں سنائی اور آپ نے ہمیں جہنم کی خبریں سنائی تو ہم نے آپ کی باتوں کو مان لیا. یہ تو دنیا ہے, ہم آپ کی باتیں انکار کر سکتے ہیں. نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. ایمان ایمان. غزوہ تبوک سے اب واپس آئے, واپس واپسی میں خوریم بن اوس کی ملاقات ہوئی. صحابی رسول ہیں کہ یا رسول اللہ تبوک سے واپس آنے کہاں؟ آپ نے کہا خوریم ایک دن ہوگا کہ اب ہیرا میں داخل ہوں گے. آپ نے وعدے سنے, وعدے آپ جاؤں گی کسرا, ہیرا ایک خوبصورت کیپیٹل شہر ہے, آپ ہیرا میں داخل ہوں گے. تو داخل ہونے کے پہلے ایک لڑکی آپ کو ملے گی, سیما بنت مقیدہ, کالے گھوڑے پر سوار ہوگی, سفید کپڑے پہن کر. آپ نے کہا وعدہ. تو کہا اللہ کے نبی اگر یہ لڑکی اگر مجھے ملے تو میں اس سے نکاح کر لوں؟ آپ نے کہا ہاں. نبی کی خبر عمر کے زمانے میں خالد بن ولید جماعت کو لے کر پہنچے, جیسے ہی پہنچے جہاں تھا وہی وہ لڑکی ملی. کتنی مدت کے بعد تو خوریم بن اسدی نے کہا ابی المومنین خالد بن ولید, میرا نبی نے فرمایا تھا یہ لڑکی سیما بنت بقیلہ وہی کالے خچر پر سوار ہے, سفید کپڑا پہنا ہوا ہے, یہ باندھی مجھے دے دو. خالد ولید نے فرمایا تمہیں کیسے؟ کہ میرے نبی نے مجھے کہا تھا وہ تیری ہوگی. گواہ کہ محمد ابن مسلمہ انصاری, محمد بن بشیر انصاری دونوں جماعت میں تھے سفر میں, کئی دونوں میری گواہ ہیں. ان دونوں نے گواہی دی تو ان کو دے دی. نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. آپ نے ایک مرتبہ چند صحابہ تھے اور آپ نے فرمایا تم میں ایک ساتھی ایسا ہے جو اکیلا رہے گا, اکیلا جیے گا اور اکیلا مرے گا, اور ایک قافلہ آئے گا جو اس کو دفن کرے گا. حضرت عثمان غنی کے زمانے میں حضرت عثمان بن نورین نے حضرت ابو ذر غفاری کو مقام ربغا میں پہنچا دیا. جن کے پاس مال دیکھتے ہیں فتوا لگاتے یہ تو کنز میں داخل ہیں, کیونکہ مال سے ابو ذر کو بڑی نفرت تھی. ابو ذر بڑے قیمتی صحابی ہیں. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم مسجد ربیع میں بیٹھے ہوئے ہیں. بڑا صحابہ کا مجمع ہے, جبرائیل آئے دہیا قلبی کی شکل میں, اور جبرائیل نے پوری مسجد میں نظر دوڑائی. ابو ذر غفاری مسجد کے کونے میں ہیں, کہا یا رسول اللہ ھذا ابو ذر, کہ اللہ کے نبی ابو ذر غفاری ہے؟ تو میرے نبی نے بطور تعجب کے کہا نعم یا جبرائیل ھذا ابو ذر, جبرائیل یہ تو ابو ذر غفاری ہے, لیکن آپ تو آسمانوں کے آدمی ہیں, ابو ذر زمینوں کے آدمی ہیں, آپ ابو ذر کو کیسے پہچانتے ہیں؟ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر غفاری نے آپ کی صحبت میں رہ کر اور اللہ کے راستے میں وقت لگا کر وہ صفات بنائے ہیں کہ ان کی صفات کا چرچا تو آسمانوں میں فرشتوں کے درمیان ہوتا ہے. آپ نے کہا تعال یا ابا ذر, ابو ذر میرے سامنے آؤ. دو چادریں ابو ذر غفاری کی پہنی ہوئی. آپ نے پوچھا بماذا نال هذه الفضیلہ یا ابا ذر, ابو ذر تم اس مقام پر کیسے پہنچ گئے, اس درجے پر کیسے پہنچ گئے کہ تمہارا چرچا تو آسمانوں پر ہو رہا ہے؟ یا رسول اللہ میرا تو کوئی عمل نہیں ہے, صرف دو عمل ہیں, لیس فی قلبی غش لاحد, میرے دل میں کسی ساتھی کے بارے میں کوئی کینہ اور کپٹ نہیں ہے.
میرا دل ہر ایک کے بارے میں عظمت سے بھرا ہوا ہے اور میں کسی پر حسد نہیں کرتا, کسی کی نعمت کو دیکھ کر. لا تحسد حسدا, میں کسی پر ایرشا نہیں کرتا, کسی پر حسد نہیں کرتا. تو آپ نے ابو ذر غفاری کو بوسہ دیا کہ ابو ذر تیرے اندر وہ صفات پیدا ہو چکے ہیں, اس صفات پر آنے کے لیے بڑی قربانی چاہیے. ابو ذر غفاری مقام رغدا میں ہے, حج کا مہینہ پورا ہو چکا, ابو ذر غفاری بیمار ہو گئے جنگل میں صحرا میں. ان کی بیوی رونے لگی کہ آپ مر جائیں گے, ہمارے پاس وہ کفن کا ٹکڑا بھی نہیں ہے, آپ کو کفن کون دے گا؟ ابو ذر نے کہا میری بیوی مت رو, میرے نبی نے فرمایا تھا چند ساتھیوں میں کہ تمہارا ایک ساتھی ہوگا جو اکیلا رہے گا, اکیلا جیے گا, اکیلا مرے گا, اور وہ جنگل میں ہوگا. میرے تمام کے تمام ساتھی جو بیٹھے تھے اس وقت سب کے سب مستی میں اللہ کے پیارے ہو گئے, میں اکیلا جنگل میں ہوں. اب ان کی بیوی جنگل کے کنارے پر کھڑی ہو گئی, حج کا زمانہ پورا ہو چکا ہے, کوئی قافلے کی امید نہیں ہے. اچانک دیکھا کہ کچھ قافلے آ رہے ہیں اور گھوڑوں کی آواز سنائی دے رہی ہے اور ان کے چہرے ایسے لگتے سے گیڈ آ رہے ہو, گیڈ گھوڑے کے کدنے کی وجہ سے. تو دیکھا ایک عورت کھڑی ہے, پوچھا کون؟ کہ ایک پردیسی انسان مر رہا ہے, کیا تم کفن دوں گے؟ یہ کون پردیسی؟ کیا ابو ذر غفاری؟ تو ان کی جماعت نے کہا ہمارے ماں باپ ابو ذر پر قربان ہو, یہ تو اللہ کے نبی کے صحابی ہیں. اور انہوں نے اپنی سواریوں کو ڈنڈے سے تیز کیا اور ابو ذر کے پاس پہنچ گئے. ابو ذر نے فرمایا میری موت آنے والی ہے, میرے پاس وہ کفن کا کپڑا نہیں ہے, میری بیوی کے پاس تھوڑا سا کپڑا ستر ستر کو ڈھانکنے کے لیے ہے, میرے پاس صرف ایک ہی چادر ہے, کیا تم میں سے کوئی مجھے کفن دے گا؟ لیکن میرے کفن میں شرط ہے, میرا کفن وہ دے جس نے کبھی سرکاری نوکری نہ کی ہو. پڑھو ہے تو صحابہ, اپنی بات نہیں کرتا. اس نے چار جملے لکھے ہیں, کبھی وزیر نہ بنا ہو, عملدار نہ بنا ہو, منشی نہ بنا ہو, گورنر بنا ہو, بالکل پیور پاک پیسہ. میرے کفن کا ٹکڑا وہ دے رہے جس نے کہیں نوکری نہ کی ہو حکومت میں, سب کے سب کے سترہ, سترہ کے سترہ گورنر بن چکے تھے. ایک انصاری صاحب نے کہا ابو ذر میں کہیں جگہ پر یہ تمام کی تمام باتیں میرے اندر نہیں ہیں, اور میرے پاس ایک چادر ہے وہ میری خود کی ہے, اور میرے بیگ میں دو چادر ہیں, میری ماں نے خود بنی ہے. کیا کہا؟ تم مجھے کفن دینا, کفن دینا. ان کا انتقال ہو گیا, انتقال انتقال کے بعد ان کو دفنا دیا. تو ان کی بیوی نے فرمایا کھانا پکایا کھا کے جاؤ. ابن مسعود تھے وہ امیر, عبداللہ مسعود فرمانے لگے ابن ابو ذر غفاری تیری ثقافت تو مرنے کے بعد بھی نہیں گئی, اللہ نے کیسا مسئلہ کیا. حضرت ابو المؤمن عثمان کو ایک مسئلے کی ضرورت پڑی مدینے میں, اور ان کی مفتی ابن مسعود تھے. ابن مسعود کو لیٹر بھیجا جلدی سے, اگر کھڑے ہو تو بیٹھو مت, بیٹھے ہو تو سو مت, میرا حکم جیسے پہنچے میرے پاس آؤ. ابو ذر غفاری کی دمائی جنازہ پڑھوانی تھی تو وہاں مسئلہ اٹھایا. ابن مسعود وہاں سے نکلے عثمان غنی کے پاس مدینہ منورہ, اور ابو ذر غفاری کی نماز جنازہ پڑھائی. میرے نبی کی خبر پر, نبی کی خبر کو نبی کے اعتماد پر یقین ماننے کا نام ایمان ہے. لیکن میرے بھائی ایمان اپنے علامتوں کے ساتھ ہے کہ ایمان کو بیان کرو ایمان کی علامتوں کے ساتھ, تاکہ سننے والے کو اپنے ایمان کی کمزوری کا احساس ہو. ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اذا سرت حسنتک و اذا ساءت سیئتک فانت مؤمن, جب تجھے نیکی کر کے خوشی ہو اور گناہ کر کے رنج ہو سمجھ تو مومن بن چکا. نیکی کر کے خوشی ہو, نماز پڑھ کے خوشی ہو, قرآن کی تلاوت کر کے خوشی ہو, اللہ کے راستے میں نکلنے کی خوشی ہو, راتوں کی تنہائیوں میں رونے کی خوشی ہو, اور گناہ کر کے رنج ہو. حضرت فرماتے تھے اگر انسان گناہ کر کے خوش ہوگا تو اس کے صغیرہ بھی کبیرہ ہو جائیں گے. ایک انسان گناہ کر کے خوش ہوتا ہے, آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فجر میں مسجد میں آئے, حارثہ بن نعمان بھی نے حارثہ کئی فرحان کیسی گزری رات, کئی اصبح صبح کس حالت میں تھی, اصبحت مؤمنا حقا ایمان کی حالت میں تھی. آپ نے کہا حارثہ ہر چیز کی کوئی نہ کوئی علامت ہوتی ہے, تمہاری ایمان کی علامت کیا ہے؟ ایمان ہے اپنی علامتوں کے ساتھ بے کہنے والا,
اور سننے والا مجمع ان ایمان کو ایمان کی نشانیوں پر اپنے آپ کو پرکھیں کہ ہر چیز کی کوئی نہ کوئی نشانی ہوتی ہے, تمہاری ایمان کی نشانی کیا ہے؟ کہ تم نے صبح ایمان کی حالت میں کی تو کہا یا رسول اللہ عزفت نفسی من الدنیا, میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے رغبت کر دیا ہے, میرے دل میں دنیا بالکل نہیں, میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے رغبت کر دیا ہے, اور میں پوری رات نماز پڑھتا ہوں, اسحرت لیالی وازمعت نہاری, اور میں دین میں روزہ رکھتا ہوں, رات کو میں قیام کرتا ہوں, اور میں دیکھ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے عرش کو لایا جا رہا ہے, جنت والوں کی آپس کی ملاقات کو دیکھ رہا ہوں, اور جہنم والوں کی چیخوں پکار کو سن رہا ہوں دنیا میں بیٹھے بیٹھے. آپ نے فرمایا حارثہ تم نے صحیح, تمہارے ایمان کی علامت موجود ہے, فاستقیم اسی ایمان پر لگے رہنا. حضور کی خدمت میں قافلہ آیا اور آپ حضور کی مجلس مسجد میں ٹھہرا, آپ نے کہا تم کون ہو کہ ہم عرب ہے عرب, یا تم مومن ہو کہ ہم مومن نہیں ایمان قبول کرنے آئے ہیں لیکن ایمان قبول کر لیا ہے, کیا وہ تمہارے پاس ایمان کی کوئی نشانی ہے؟ کہ ہمارے پاس ایمان کی 15 علامتیں ہیں, ایمان کی 15 علامتیں ہمارے پاس ہیں. 5 تو وہ ہیں جن پر آپ نے یقین کرنے کا حکم دیا ہے, اور 5 وہ ہیں جن پر آپ نے عمل کرنے کا حکم دیا ہے, اور 5 تو ہمارے پاس زمانے جاہلیت بھی ہیں, اسلام قبول کرنے کے پہلے زمانے جاہلیت میں تھی. 5 وہ ہیں جن پر آپ نے یقین کرنے کا حکم دیا, ایمان ہے, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, اور ان پر آپ نے عمل کرنے کا حکم دیا, اور 5 تو وہ ہیں جو زمانے جاہلیت میں تھی. پہلی ہمارے پاس شکر ہے زمانے جاہلیت میں, نمبر 2 ہمارے پاس صبر ہے, شکر آدھا ایمان ہے, صبر آدھا ایمان ہے, شکر آدھا ایمان ہے, صبر آدھا ایمان ہے. اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تمہارے پاس نعمت شکر ہو, نعمت ایمان ہو. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. کہ شکر آدھا ایمان ہے, صبر آدھا ایمان ہے. شکر کس کو کہتے ہیں؟ سننا, شکر کہتے ہیں نعمت کو نعمت دینے والے کی طرف منسوب کرنا شکر ہے, اور نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرنا شرک ہے. شکر کہتے ہیں کہ نعمت کو نعمت دینے والے کی طرف منسوب کرے, اور شرک کہتے ہیں نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرے. میرے ابا نے دیا, میرے چاچا نے دیا, اس نے دیا, میں نے کمایا تو آیا, کہ نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرنا شرک ہے. اور ایک شکر کا ترجمہ امام رازی نے کیا ہے کہ شکر کہتے ہیں اللہ کی اطاعت پر جمنا فراخی میں, سننا, اللہ کی اطاعت پر جمنا فراخی میں, مالدار ہونے کے باوجود اللہ کی اطاعت پر جمنا, کہ مالدار شادی کے موقع پر بے قابو ہو جاتا ہے, مالدار منگنے کے موقع پر بے قابو ہو جاتا ہے, اللہ کی اطاعت پر جمنا فراخی میں شکر ہے. اور صبر کہتے ہیں گناہوں سے بچنا تنگی میں, صبر کہتے ہیں گناہوں سے بچنا تنگی میں. یہ عرب کی زمانے جاہلیت کی صفت ہے کہ انسان غربت کی حالت میں فقیر بن جاتا ہے, غربت کی حالت میں انسان حرام کی طرف لپکتا ہے, سود کی طرف لپکتا ہے. گناہوں سے بچنا تنگی میں, 2 صفت بتائی, تیسری بتائی شجاعت, ہمارے اندر بہادری ہے. میرے نبی نے فرمایا جو مسلمان بزدل ہو اس کا ایمان کا کوئی اعتبار نہیں, کہ طاقتور ایمان والا بہتر ہے کمزور ایمان والے سے, کہ ہمارے اندر شجاعت ہے. نمبر 4 ہم تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں, یہ زمانے جاہلیت کی صفت ہے, ہمارا ایمان تقدیر پر ہے. اور 5 بار فرمائی ہم دشمنوں کی تکلیف کو دیکھ کر خوش نہیں ہوتے, کیا صفت ہے, ہم دشمنوں کی تکلیف کو دیکھ کر, کہ دشمن کی تکلیف پر دیکھ کر دشمن راضی ہوتا ہے, ہم دشمن کی تکلیف کو دیکھ کر کبھی راضی نہیں ہوتے. آپ نے جب 15 علامتیں بتائی تو آپ نے فرمایا یہ تو ادبا ہے, یہ تو فقہا ہے, یہ تو ادیبوں کی جماعت ہے, یہ تو مفتی اور مفتی, یہ تو ادیبوں کی جماعت ہے. کادو یقول فقہا, قریب تھا کہ سب کے سب مفتی بن جاتے. خیر صاحب ان کے صفات بتائے, ادیب کس کو بولتے ہیں؟
ہمارے معاملے میں لغت کے ماہر کو ادیب بولتے ہیں، عربی جس کا فرفر ہو، لغت کے ماہر کو ادیب بولتے ہیں، اور اسلام میں ادیب بولتے ہیں سنت کے پابند کو، متبعی سنت کو ادیب بولتے ہیں. کہ عربی، میرے نبی نے فرمایا عربی تو لینگویج ہے، زبان ہے، نہ کسی کے باپ ہے نہ کسی کی ماں ہے. کہ عربی فخر کی چیز نہیں ہے، زبان فخر کی چیز نہیں ہے. قیس ابن بطاقیہ حضور کے زمانے میں ایک انسان تھا، ایک بار آیا، صہیب رومی کو دیکھا، سلمان فارسی کو دیکھا، اور بلال کو دیکھا. تینوں عربی نہیں ہے، تینوں ہماری طرح عجمی ہے، عربی صحابی نہیں، باقی تمام صحابہ عربی ہیں. صہیب اٹالی کے ہیں، سلمان ایران کے ہیں، سلمان فارسی فارس کے، ایران کے، بلال حبشہ ایتھوپیا کے ہیں. یہ تینوں کے تینوں ہماری طرح عجمی صحابی ہیں. تو قیس ابن بطاقیہ نے کہا کہ تم اللہ کے دین کا ساتھ زیادہ دے نہیں سکتے، چونکہ تمہاری زبان عربی نہیں ہے. چونکہ ہم عربی ہیں تو ہم اللہ کے نبی کا دین کا تعاون زیادہ کر سکتے ہیں. یہ بات معاذ بن جبل نے سن لی. معاذ بن جبل نے جا کر حضور کو کہہ دیا، یا رسول اللہ، قیس ابن بطاقیہ نے ان تین صحابہ کو تنقید کی اور یوں کہا، تمہاری زبان عربی نہیں ہے، تم اللہ کے دین، نبی کا دین کا تعاون ہمارے مقابلے میں زیادہ نہیں کر سکتے. آپ نے کہا الصلاۃ جامعہ، تمام کے تمام صحابہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ جائے، اکٹھے ہو جائے. اور آپ نے بیان کر کے فرمایا، میں دیکھ رہا ہوں کہ قیس ابن بطاقیہ جہنم کی طرف دھکیل دیا گیا، اپنے ہنر کے بتانے کی بنیاد پر. کام لینے میں اللہ انجینئروں کا، علماء کا محتاج نہیں ہے، اندر کی طلب کو اللہ دیکھتا ہے. یہ فرمایا قیس ابن بطاقیہ جہنم کی طرف دھکیل دیے گئے. عروہ ابن سعد نے طبقات سعد میں روایت لکھی ہے، طبقات ابن سعد میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ حج کر رہے سنے دس میں، اور عرفات کے میدان میں آپ کو پیشاب کا تقاضا ہوا، نہیں آپ کو نہیں، آپ کے ایک صحابی اسامہ بن زید کو، زید بن حارثہ کے بیٹے اسامہ قضاء حاجت سے فارغ ہونے کے لیے گئے، اور وہ کالے تھے، زید بن حارثہ خوبصورت تھے. تو تین نئے نئے یمنیوں نے پوچھا، نئے نئے یمن کے تھے تین صحابہ، نئے نئے ایمان میں قبول کیا تھا، نئے نئے ساتھی، نئے نئےوں کا بھروسہ نہیں ہوتا، ان میں جذبات ہوتے ہیں. ہمارا کام جذبات کا نہیں ہے، ہمارا کام طریقے کا ہے. ہمارا کام جوش کا نہیں ہے، ہمارا کام ہوش کا ہے. ہمارا کام خوشی کا نہیں ہے، ہمارا کام تو غمی کا ہے. اے بات سمجھ میں، جوش میں آزادی ہے، غم میں پابندی ہے، پابند بن کے کام کرنا ہے. ہمارا جذبات نہیں، ہمارا طریقہ ہے، بڑوں کے ساتھ مل مل کے کام کرو. ہاں، بڑوں سے مل مل کے کام کرو. تو تینوں نے کیا کہا، یہ اللہ کے نبی، الہاد الاسودی اخرتنا یا رسول اللہ، یہ اللہ کے نبی، اس کالے کلوٹے کی بنیاد پر آپ نے ہم سب کو لیٹ کر دیا. گرمی ہے، خطرناک عرفات کے میدان میں، میرے نبی کچھ نہیں بولے، بڑے کچھ نہیں بولتے، خاموش رہتے ہیں، خاموش رہتے ہیں، نہیں بولتے. لیکن آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد یہ تینوں کے تینوں مرتد ہو گئے. اور علماء نے لکھا ہے ان تینوں کا مرتد ہونا پرانے صحابی اسامہ کی ناقدری کی بنیاد پر تھا، اسامہ کی ناقدری کی بنیاد پر تھا. تو بھائی، ایمان تو اپنے علامتوں کے ساتھ ہے. ہاں، آپ نے فرمایا یہ قریب ہے تو فقیہ بن جاتے. نہیں، ایمان بنتا ہے ایمان کی علامتوں کے ساتھ، لیکن ایمان جو بنتا ہے وہ دعوت سے بنتا ہے. حضرت اللہ مولیٰ صاحب فرماتے تھے، ایمان کو دعوت سے بنتا ہے، مجاہدے میں پکتا ہے. صحابہ مجاہدوں میں ایمان کو پکایا، اور اللہ نے صحابہ کا امتحان لیا. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، کہ صحابہ نے، اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے دلوں کا امتحان لیا. بھائی، وہ بڑا زبردست کام اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے. خدا کرے میرے اور آپ کے دل میں کام کی عظمت آ جائے. جب کام کی عظمت جب دل میں پیدا ہو جاتی ہے نا، تو آدمی گھر پر نہیں بیٹھتا. ہاں، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سنہ ہجری 11 میں آپ نے حج کیا، اور 11 ذی الحجہ، حج کا چوتھا دن، 11 ذی الحجہ آپ
اپنے اپنے بستر پر آرام فرما ہے, اور اللہ نے کلام اللہ کی آیت نازل فرمائی خیمے میں, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا. اس آیت میں اللہ کے نبی کو اللہ نے کہا, نبی آپ کا مشن پورا ہو چکا, ہمارے پاس آ جائے. اس آیت میں اللہ کے نبی کی موت کی پیشن ہوئی ہے, سب سے اخیر قرآن میں آیت نازل ہوئی. آپ نے یہ آیت کو نازل ہونے کے بعد آپ نے تین جمرات کی رمی فرمائی اور آپ مسجد میں آئے, وہاں مسجد جو تھی وہ, اور آپ نے ایک تاریخی خطبہ جس میں فرمایا, اے لوگو اسا اللہ تلقانی بعد عامی ہادا, یہ لوگو آئندہ میری تمہاری ملاقات نہیں ہو سکے گی. پھر آپ مدینہ پہنچے ہیں, اور مدینہ پہنچنے کے بعد معاذ نے جبل کو روانہ کیا یمن والوں کے تقاضے پر مدینے کی مفتی کو. میرے نبی نے کہا, سب سے زیادہ حلال و حرام کو جاننے والے معاذ ہیں ابن جبل, اور کل قیامت کے میدان میں علماء کا جھنڈا معاذ جبل کے ہاتھ میں ہوگا. عبادہ بن ثابت فرماتے ہیں, میں دمشق کی مسجد میں گیا تو بڑے بڑے عمر کے صحابہ بیٹھے ہیں, ایک نوجوان کو دیکھا خاموش بیٹھا ہے. جو آدمی جتنا دعوت کا مضبوط ساتھی ہوتا ہے وہ اتنا خاموش ہوتا ہے, یہ علامت ہے کام کے سمجھنے کی. نوجوان خاموش بیٹھے ہیں, عبادہ بن ثابت فرماتے ہیں, میرے دیکھا چہرہ خوبصورت ہے اور ان کے دانتوں کی انگلیاں چمک رہی ہیں, اور جب بھی ان میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تمام کا رجوع ان کی طرف ہوتا ہے. میں نے پوچھا یہ کون ہے, کہ مدینہ کے امام معاذ بن جبل ہے. یمن والوں نے کہا ہم کو معاذ دو, تو آپ نے معاذ بن جبل کو روانہ فرمایا, اور 7 میل تک چلے ہیں میرے نبی, 7 میل تک. آپ نے کسی صحابی کو, آپ نے جب بھی تمام صحابہ کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا ہے تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی بھی کسی کو چھوڑنے نہیں گئے, آپ نے مسجد سے روانہ فرمایا جاؤ. لیکن معاذ بن جبل کے ساتھ 7 میل پونے 11 کلومیٹر چلے, کیا محبت ہے. اور معاذ کو روانہ کیا ہے, معاذ اونٹنی پر ہیں, آپ اونٹنی کی نکیل پکڑ کے چل رہے ہیں. معاذ نے کہا اللہ کے نبی مجھے نیچے اترنے دو. کہا معاذ نہ میں اوپر بیٹھ سکتا ہوں نہ تم نیچے اتر سکتے ہو, کیا میں نہیں چاہتا کہ میرے چند قدم اللہ کے راستے کی محنت میں پڑے. اجتماع ہے لیکن لوگوں میں کچھ دکھتا نہیں ہے. ابھی تو ربانی لہریں چلتی ہیں پورے محلے میں, پوری بستیوں میں ایک آواز ہو اجتماع اجتماع اجتماع, لیکن لوگوں کے چہروں پر دنیا کی وقت نظر آ رہی ہے. آپ ان کو ہدایات فرما رہے, معاذ یمن جا رہے ہو, لمبی بات ہے میں مختصر کہہ رہا ہوں, اس میں ایک بات فرمائے, معاذ ایاک والتنعم فإن عباد اللہ لیسوا بالمتنعمین. یہ معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچائیو, اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. روانہ کیا ہے, جب مدینے کی آئین سرحد پوری ہوئی تو آپ نے کہا معاذ, ایک جملہ فرمایا, معاذ عسى اللہ تلقانی بعد عام هذا, معاذ جب تم واپس آؤں گے مجھے دیکھ نہیں سکوں گے, لعلک تمر بمسجدی و قبری, تمہارا گزر یا تو میری مسجد کے پاس ہوگا یا تو میری قبر کے پاس ہوگا. میری آخری ملاقات ہے, میری آخری زیارت ہے, آئندہ جب تم یمن سے واپس آؤں گے 13 مہینوں کے بعد تو میری اور آپ کی ملاقات نہیں ہوگی. 13 مہینے لگا یمن میں, ہم اس مسجد میں جا کر آئے جماعت میں. یہ کہنا تھا معاذ رو پڑے, فبکا جسعا لفراقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے جملے پر معاذ ہچکیا لینے کے رونے لگے. علماء نے دیکھا ہے میرے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کو چھوڑنا ہے, اور صحابہ کی سب سے بڑی قربانی نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے. پھر آپ نے مدینے کی طرف منہ کر لیا, معاذ کو روتا دیکھ کر محبت قربان ہوئی ہے. آپ نے اپنا رخ مدینہ بل مدینہ, آپ مدینے کی طرف ہو گئے, معاذ کا رخ یمن پر ہے. کہا یا معاذ لا تبکی, معاذ تم مت رو, ان اول الناس بالمتقون من كانوا وحيث كانوا, معاذ تم مت رو, کل قیامت کے میدان میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ انسان ہوگا جس کی زندگی تقوی کے ساتھ ہے, کیا وہ کہیں بھی رہتا ہو معاذ تو میرے قریب ہو جائے گا. کیا آپ گھر پر آئے ہیں, اور 29 سفر
29 سفر کو ایک انصاری صحابی دنیا سے چلے گئے، اب ان کی نماز جنازہ پڑھانے گئے، واپس جب گھر پر آئے نماز پڑھا کر تو آپ کو سر میں درد ہوا اور آپ نے کہا وارسا ہائے سر کا درد، اور عائشہ کے مکان میں آئے اور آپ کے سر میں درد ہے اور خطرناک بخار، انتقال کے 14 دن پہلے، 29 سفر کہہ رہا ہوں، 29-30 سفر 12 ربیع الاول کو آپ اللہ کے پیارے ہو گئے، عائشہ کے پاس ہے اور پوچھا عائشہ کل کس کی باری ہے میری سونے کی، کل کہ آپ کی نو بیویاں زندہ تھی مدینہ میں، کل کس آپ کبھی پوچھتے نہیں تھے، کہا میمونہ کی باری ہے، کہ پھر کل کس کی باری ہے، کہ صفیہ کی باری ہے، میرے بھائیو میرے نبی نے اعتدال کیا ہے، اگر دو نکاح کرنا ہو تو اجازت ہے لیکن عدل کرتے آوے، یوں فرمایا اگر تم نے وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً اگر تم اللہ تعدلو فن کے ہو، اگر تم نے اگر عدل نہیں کیا انصاف نہیں کیا تو ایک کافی ہے، ورنہ کل قیامت کے میدان میں ایسا انسان فالج شدہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا تو اس کا آدھا بدن فالج ہو گیا ہوگا۔ پڑھو تفاسیر، پڑھو حادیث، پڑھو ترجمے، پڑھو تو میرے نبی نے فرمایا، تو تمام عورتوں نے سوچا کہ آپ ایسا کیوں پوچھتے ہیں، مطلب آپ کے دل کی تمنا تھی میں عائشہ کے پاس رہوں، تو ام میمونہ کے مکان میں تمام بیویاں جمع ہوئی بیگمات، کہاں ہم یہ حق اللہ کے نبی کو دے دے رہے، کہا یا رسول اللہ آپ چاہتے ہیں کہ عائشہ کے مکان میں رہیں، کہ ہاں سوموار سے سوموار، اب سوموار کے دن عائشہ کے پاس آئے، کہ میں چاہتا ہوں، تو کہا اللہ کے نبی ہمارا حق عائشہ کو دیتے ہیں، آپ جب بیمار ہیں جب آپ کی تندرستی ہو جائے تندرستی تو پھر ہمارے ساتھ آ جانا باری باری، آپ نے کہا ٹھیک ہے، پھر آپ نے مسجد میں نماز پڑھانے آتے تھے، گھر پر آپ بیمار تھے، آپ جمعرات کا دن تھا، جمعرات کے دن کی عشاء آپ نماز پڑھانے آئے مسجد میں، ارادہ کیا تو آپ بیٹھ نہ سکے، کھڑے نہ ہو سکے، گر گئے اپنے گھر پر کھجرے میں، دوبارہ اٹھے تو اٹھ نہ سکے، تیسری بار اٹھے تو اٹھ نہ سکے، آپ نے کہا ابوبکر کو کہو کہ نماز پڑھاوے، صحابہ نے دیکھا کہ نماز ہی پڑھانی ہے، ابوبکر صدیق دور تھے، عمر فاروق قریب تھے، عمر فاروق کو آگے کر دیا، حضرت عمر نے جب نماز پڑھائی تو آپ نے سنی، فرمایا نہیں عمر کو پیچھے ہٹاؤ، ابوبکر کو آگے بڑھاؤ، خلافت کی طرف اشارہ تھا کہ میرے اللہ نے میرے بعد ابوبکر کو پسند کیا ہے، صدیق کو ابوبکر کو آگے بٹھاؤ، اور صدیق اکبر نے 17 نمازیں پڑھائی ہے، ایک دن جمعہ کا جمعہ سنیچر کو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فضل بن عباس اور علی کے سہارے مسجد میں آئے، اور آنے کے بعد آپ نے خطاب دیا، سب کو جمع کیا، لوگوں میری زندگی میں تمہارے سامنے زندگی گزاری ہے، اگر میں نے تم کو کسی کو تکلیف دی ہو، کسی کو تھپڑ مارا ہو تو آج میرے پاس سے بدلہ لے لے، میں آخرت میں اللہ کے سامنے بدلہ دے نہیں سکتا، میں نے کسی کو کچھ بولا ہو، کسی کو تکلیف پہنچائی ہو، پیسوں کا لین دین ہو، کوئی نہیں اٹھا، یہاں تک کہ ظہر کی نماز ہو گئی، پھر ظہر کی نماز کے بعد آپ پھر کھڑے ہوئے، اے لوگو میں نے دنیا میں کسی کو کچھ کہا ہو تو میرے پاس اگر بدلہ لے لے، میں آخرت میں اللہ کے سامنے جواب دے نہیں سکتا، تو ایک صحابی کھڑے، یا رسول اللہ میرے آپ کے پاس 3 درہم باقی ہے لینے کے، 3 درہم چاندی کے سکے، آپ نے کہا مجھے بتاؤ، مجھے پتا نہیں ہے، آپ نے یقیناً آپ نے میں نے آپ کے پاس سے لیے ہوں گے، لیکن آپ مجھے بتاؤ، کہ یا رسول اللہ آپ بیٹھے ہوئے تھے، ایک سائی لایا سوال کرنے، تو آپ کے پاس تھے نہیں تو میں نے دیے تھے 3 درہم، تو آپ نے کہا عباس کا بیٹا فضل کہاں ہے، فضل بن عباس کا، فضل تم میرا یہ قرضہ چکاؤ گے، آپ کے پاس دنیا کے جانے کے اپنے جیب میں 1 درہم بھی نہیں تھا، کہ بیٹے اے فضل کیا تم 3 درہم کا ذمہ لیتے ہو، اللہ کرے بھی میں ضرور لیتا ہوں، آپ کے پاس 1 درہم چکانے کا موجود نہیں تھا، پھر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پیر کے دن جبرائیل آئے جمعرات کو، آپ کی طبیعت کیسی ہے، میرے اللہ نے مجھے بھیجا ہے، کہاں جبرائیل مجھے بہت تکلیف ہے، بخار کا درد ہے، جمعہ کو پھر جبرائیل آئے، سنیچر کو آئے، پھر پیر کے دن آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی طبیعت حساس بساس ہو گئی، اور آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور پھر اپنی بیٹی فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرا،
اور جب فاطمہ نے دیکھا میرے نبی کا ہاتھ گرم ہے تو رونے لگی اور یوں کہا وا کربا ابی وا کربا ابی، ہائے میرے ابا کا غم، ہائے میرے ابا کی تکلیف۔ تو میرے نبی نے اپنی لگتے جگر کے سر پر ہاتھ دے کر فرمایا اللہ تب کیا فاطمہ بیٹی تو مت رو، لیس علی ابی کل کرب بہت الیوم، میری بیٹی فاطمہ آج تیرے نبی کے دکھ کا آخری دن ہے۔ زندگی کبھی چین میں نہیں گزاری، زندگی کبھی سکون میں نہیں گزاری، میری بیٹی فاطمہ آج آخری دن ہے تیرے نبی کے دکھ کا، آج کے بعد دکھ ختم ہو جائیں گے۔ فاطمہ رونے لگی کہ بیٹا فاطمہ ادھر آ، اور کان میں یوں کہا تو پھر ہنسنے لگی۔ پوچھا ام سلمہ نے فاطمہ روئی پھر ہنسی کہ میرے آقا نے مجھے فرمایا چند دنوں کے بعد میں بھی میرے نبی کے پاس جانے والی تھی، اور چھ مہینہ اور چھ دن کے بعد فاطمہ بھی چلے گی 24-25 سال کی عمر میں۔ پھر آپ نے علی کو بلایا، علی آؤ، پھر آپ نے علی کو سر سے لے کر کمر تک ہاتھ پھیر رہے علی کو یوں کر کے، پھر تب بھی آپ اپنے آپ کو مضبوط رکھا، پھر آپ نے حسن حسین کو بلایا، پھر آپ تو رو گئے بچوں کو دیکھ کر، کیونکہ آپ نے دیکھا تھا حسن کو زہر دیا جائے گا اور حسین کو کربلا کی سرزمی کو اس کی گردن کو اڑایا جائے گا۔ نبی کو معلوم تھا، اپنے گھر سے آزمائش نہیں ہٹائی، بہت دیر تک روئے، پھر صحابہ کو روان بلایا، پورا صحابہ مجمع بھر گئے اور آپ نے صحابہ کو دعا دی حفظکم اللہ، اللہ تمہاری حفاظت کرے، سلمکم اللہ، آواکم اللہ، دعائیں دے رہے ہیں، دعائیں دے رہے ہیں۔ پھر فرمایا ابن مسعود نے کہا اللہ کے نبی آپ کا اشارہ ہے کہ آپ دنیا سے چلے جائیں گے، کہا ابن مسعود آخری دن ہے۔ پھر آپ نے کہا ابن مسعود میری امت کو میرا سلام بولنا، یہ کسی نبی نے اپنی امت کو نہیں کہا ہے، اور میری امت کو کہنا کہ بعد والی امت کو میرا سلام کہے، ان کو کہنا قیامت تک آنے والی امت کو میرا سلام پہنچاتے رہنا کہ تمہارا نبی تم کو سلام کہہ کے گیا ہے، سلام کہہ کے گیا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد جبرائیل آ گئے، سب کے جانے کے بعد جبرائیل ملک الموت باہر انتظار کر رہے ہیں۔ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں، ملک الموت بھی ہے اور ایک فرشتہ اسماعیل ہے جو دنیا میں کبھی نہیں آیا، پہلی بار آپ کی زیارت کے لیے آیا ہے۔ آپ نے کہا ملک الموت کو اندر بلاؤ، ملک الموت نے اندر سلام کیا، السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، نبی آپ پر اللہ کا سلام، اللہ کی رحمت، اللہ کی برکت ہے، نبی آپ ہی وہ ہستی ہیں کہ میں نے آپ کو سلام کیا ہے، اس کے پہلے میں نے کسی کو سلام نہیں کیا ہے، اور میرے اللہ نے مجھے کہا ہے میرے نبی سے اجازت مانگنا، اگر میرے آقا اجازت دے تو میرے آقا کو روح قبض کرنا ورنہ واپس آنا۔ آپ نے جبرائیل کی طرف کہا جبرائیل تمہاری کیا رائے اس معاملے میں؟ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے۔ تو جبرائیل کو کہا جبرائیل میرے اللہ کو جا کر کہہ دو میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا، میری امت تڑپ جائے گی میرے بغیر، میری امت کا کیا ہوگا، کون سی امت جس نے دنیا کو زندگی کا مقصد بنا لیا ہے۔ جبرائیل دوڑے حضور کے پاس، اللہ کے پاس، میرے اللہ نے کہا جبرائیل میرے نبی کو جا کر کہہ دو آپ کے جانے کے بعد ہم آپ کی امت کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ یوں کر کے جبرائیل نے روح قبض کی ہے اللہ کے، اور کہا اللہ بن رفیق العلیٰ، اے اللہ تو مجھے اپنے پاس بلا دے، وقت کم ہی میں بات مختصر کرتا ہوں۔ اللہ کے پیارے ہوئے آپ صلی اللہ تبارک و اللہ کے پیارے ہو گئے، اور طبیعت اچھی تھی تو صدی کے اندر عوالی میں مدینے میں جگہ ہے، عوالی حج عمرے میں جاؤں تو سیکھ کر جاؤ، وہاں مدینے کی ایک ایک چیزیں ہیں جہاں میرے نبی غسل کیا ہے، کنویں بھی ہیں، عوالی، میرے نبی اثر کے بعد تفریح میں جاتے تھے عوالی میں کبھی کبھی، تو عوالی میں صدی اکبر کی دوسری بیوی تھی وہاں ملنے گئے تھے۔ ارے عائشہ فرماتی جب میرے آقا کا سر چہرہ میرے سینے پر تھا، اچانک میرے آقا کا چہرہ یوں مڑا، میں سمجھی کہ میرے آقا مجھے بوسہ دے رہے ہیں، لیکن اچانک میں نے دیکھا کہ میرے نبی کے اندر سے ٹھنڈا پانی کا قطرہ میرے اوپر نکلا، دیکھا کہ میرے آقا بے ہوش ہو گئے، اور میں فوراً ہٹی، میرے آقا کو سلایا، اور بغیرہ کے صحابہ عمر بن خطاب اندر تشریف لائے۔ عمر فاروق نے کہا اللہ کے نبی کب تک آپ کی بے ہوشی رہے گی؟ مغیرہ نے باہر آ کر کہا عمر بے ہوشی نہیں ہے، نبی اللہ کے پیارے ہو گئے۔ تو عمر نے کہا مغیرہ جب بھی تو فتنے کی بات کرتا ہے، میرے آقا اللہ کو پیارے، اللہ کے پیارے نہیں ہوئے، اللہ کو ملنے گئے ہیں۔ ابو صدیق کو پتا چلا، دوڑتے دوڑتے آئے، کمرہ کھولا، یوں کر کے چہرہ ہٹ گیا،
کپڑا کھولا ہے اور چہرہ دیکھا تو چمک رہا تھا اور بوسہ دیا, یا رسول اللہ طبت حیاً وطبت میتاً, زندگی اچھی حالت میں گزاری اور موت اچھی حالت میں گزاری. ابو بکر کی سو جانیں ہوتی اور اپنی دنیا میں واپس آ جاتے, ابو بکر اپنی سو جانوں کو اللہ کے نام پر قربان کر دیتا. یوں کر کے باہر آئے ہیں, باہر دیکھا تو مجمع, عمر فاروق تو مجنون ہو چکے ہیں, ہاتھ میں تلوار ہیں. کوئی یوں کہے گا کہ اللہ کرے بھی دنیا سے چلے گئے, میں اس کی گردن کو اڑا دوں گا, میرے آقا تو اللہ کو ملنے گئے ہیں جیسے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ کو ملنے گئے تھے. جب عمر فاروق آئے تو کھڑے ہیں, وہ بیٹھتے نہیں, عمر بیٹھو کہ نہ. راجہ عمر نے اس عمر فاروق کی رعایت کی ہے, یہ ہوش و حواس میں نہیں ہے, اتنا غم ہے نبی کے حادثے کا. میرے نبی نے کہا, ایک روایت میں مسلم شریف کی, اے میری امت, جب تمہارے گھر پر کوئی حالات کوئی حادثے آوے تو میرا دنیا سے جانے کے حادثے کو یاد کر لینا, تمہارے گھر کے حادثے ہلکے ہو جائیں گے. اور صدیق اکبر نے کہا, اے لوگو محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے نبی تھے اور میرے نبی دنیا سے چلے جا چکے ہیں, اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو سن لو, محمد اللہ کے نبی دنیا سے جا چکے ہیں, اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا اللہ آج بھی زندہ ہے. فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ, اس کو موت نہیں آ سکتی. پھر یہ آیت پڑھی, اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ, آپ دنیا سے چلے گئے. پھر آیت پڑھی, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا. کہ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول تو تھے, پہلے رسولوں کی طرح آپ دنیا سے چلے گئے, کہ آپ دنیا سے چلے جاوے یا شہید ہو جاوے گے, کیونکہ تم دین سے پلٹ جاؤ گے. جو شاندار خطبہ دیا ہے حضرت عمر, یوں کر کے بیٹھ گئے پیروں میں طاقت, یوں کر کے بیٹھ گئے, فرمایا آج مجھے آج سمجھ میں آئی ہے. اور مکہ کے گورنر قطعہ بن اسید تھے, ان کو پتا چلا میرے نبی دنیا سے چلے گئے, اور مکہ میں صحابہ جو تھے وہ تمام رونے لگے. تو سہیل بن عمر نے کہا, اور قطعہ تو مارے غم کے پہاڑی کی گھاٹی میں چلے گئے. پہاڑی کی گھاٹی میں سہیل بن عمر نے کہا, قطعہ چلو مسلمانوں میں تقریر کرو, بہت پریشان ہے مجمع مسجد میں. قطعہ نے کہا, میری ہمت نہیں ہے. سہیل نے کہا, میں بولوں گا تو میرے ساتھ چلو. سہیل بن عمر وہ صحابی ہیں کہ بدر کے موقع پر جو ہوئے تھے قید, سب سے اچھی تقریر کرنے والے تمام صحابہ میں سہیل بن عمر ہے, اچھی زبان تھی. تو جب ان کو قید کر کے بدر میں لایا گیا, حضرت عمر نے کہا, یا رسول اللہ, میری دل کی تمنا ہے کہ سہیل کے آگے کے دانت نکال دیے جائیں تاکہ تقریر نہ کر سکے. آپ نے کہا, عمر پتہ بھی ہے تجھے, مجھے یقین ہے سہیل کو اللہ ایمان دے گا اور بکھرے ہوئے مجمع کو اپنی زبان سے جمع دے گا. یہ پیشن گوئی پوری ہوئی تو سہیل عمر نے مکہ والوں میں تقریر فرمائی, لوگوں پر وہی باتیں کہ جو صدیق اکبر نے مجمع کے سامنے ایک بات نہیں چھوڑی, پورے مجمع پر سناٹا قائم ہو گیا. عبداللہ بن انیس اٹک کے مارے بھر گئے جب سنا تو, اور عبداللہ بن زید بن عبد ربی بھی کھجور کی ٹہنی پر تھے, پتا چلا حضور چلے گئے تو اللہ سے کہا, اللہ آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے, اب نبی نہیں تو آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے. کھجور کے ٹہنی سے اترتے اڑتے تھے, اللہ کے پیارے ہو, ان کی آنکھوں سے بینائی چلے گی. یہ میرے آقا کو قبر شریف میں اتارا گیا, آپ کی قبر بغلی کھودی گئی, حضرت طلحہ نے کھودی, فضل بن عباس اترے, حضرت عباس کے بیٹے علی اترے. جب قبر مکمل ہو گئی تو مغیرہ بن شعبہ پہ انگوٹھی ڈال دی اندر چپکے چپکے, کہ علی انگوٹھی لے سکتا ہوں, علی انگوٹھی لے سکتا ہوں. سب نے دیکھا انگوٹھی ہے, بھی لے لو. تو مغیرہ بن شعبہ اندر گئے اور میرے نبی کے بدن سے لپٹ گئے, چیخ مار مار کر رونے لگے. اوپر تمام صحابہ کا مجمع رو رہا تھا, یہ سب سے آخری وہ صحابی ہیں جنہوں نے میرے نبی کے آخری بدن سے ملے ہیں. بڑی کریبات میں فضل پھر نیچے اترے اور دیکھا کہ میں میرے نبی کے چہرے کی زیارت کروں, آخری دیدار کروں. جیسے کفن کا کپڑا ہٹایا تو میرے نبی کے لب ہل رہے تھے اور آپ یوں کہہ رہے تھے, اللہم اغفر لامتی, اللہم اغفر لامتی, اے اللہ میری امت کو معاف فرما, اے اللہ میری امت کو معاف فرما. فاطمہ رو پڑی, اے انس تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے ابا پر مٹی ڈالتے ہوئے. وہ جو اشعار پڑے, صحبت علی الایام سرنا لیالیا, اگر غموں کے پہاڑ اگر فاطمہ پر ٹوٹتے تو فاطمہ برداشت کر سکتی,
اپنے ابا کی موت کو برداشت نہیں کر سکتی. ظہر کی اذان آئی, بلال ظہر کی نماز اذان کرنے اوپر پہنچے انصاری کے مکان پر, اشہد ان محمد رسول اللہ پر آئے, رو پڑے. پورے مدینے میں شور بن گیا رونے کا. نیچے اترنے بعد ابو بکر, میں کبھی اذان نہیں کہوں گا, میرے نبی نے بھی اذان بھی نہیں, اور ملک سم ہمس میں چلے گئے. 100,000 کا مجمع ہمس میں اللہ کے راستے میں جہاد میں تھا, اور بلال کو حضور خواب میں آئے. کہا بلال کیا جفا ہے, ہمارے پاس آنا چھوڑ دیا, ہمارے پاس آنا چھوڑ دیا, مدینہ چھوڑ دیا. بلال اونٹنی پر سوار ہوئے, پیشاب اور نماز کے علاوہ نیچے نہیں اترے. چل تو چل, چل تو چل. جب مدینہ پہنچے تو بھول گئے کہ میرے آقا دنیا میں ہے کہ نہیں. کہ یا رسول اللہ میں تو آ گیا, یا رسول اللہ میں تو آ گیا. یوں کر کے مدینہ میں چیخ لگائی, میں تو آ گیا. آپ کہاں ہے, آپ کہاں ہے؟ پھر قبر کے پاس اگر کہ اللہ کا نبی تو قبر میں ہے, تو قبر پر یوں کر کے رونا شروع کر دیا. پورا صحابہ کا مجمع بھر گیا. عصر کی اذان کا وقت ہوا, کہ بلال نے قسم کھائی تھی میں اذان نہیں دوں گا, قسم کھائی تھی. تو صحابہ نے کہا ہمیں تو کہنے کی ہمت نہیں. حسن حسین کو کہا کہ تم کہو, چھوٹے بچے 6-7 سال کے. کہا چچا جان آپ اذان دیں گے؟ آپ میرے نانا کے لیے اذان دیتے تھے, آپ ہمارے اذان دیں گے؟ کہا بیٹو میری جان تم پر قربان ہے, میں قسم کا کفارہ تو ادا کر سکتا ہوں, لیکن تمہاری بات کو میں نہ نہیں کہہ سکتا. پھر بھائی جب اذان کی حدیث میں لکھا ہے, حدیث میں جب اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے ہیں, مدینے کی عورتیں مدینے کے مرد ننگے سر ننگے پیر مسجد نبی کے ارد گرد ہو گئے, اور رونے کا کہرام مچ گیا کہ دور نبوت واپس آ گیا. میرے بھائیو تب جا کر دنیا میں دین پھیلا ہے. کتنے کم برداشت ہوئے ہیں, اور آپ نے صحابہ کی بڑی بڑی جماعتوں کو مدینے سے روانہ کیا ہے مدینے کے فضائل کے باوجود, اور ملکوں میں جا کر صحابہ نے اپنی قبریں بنائی ہیں. ملکوں میں جا کے افریقہ میں, یمن میں, سیریا میں, شمالی جنوب الجزائر میں بڑے بڑے صحابہ کی جماعتیں ملے گی, اور آپ نے صحابہ کے سامنے اللہ کے راستے کے فضائل سنائے کہ دنیا تو دھوکا ہے. قربانی بتلائی, قربانی محبت قربان کی. بھائیو کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے, اور کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے. میرے نبی کا دین پورے عالم کے چپے چپے میں پہنچ چکا نبی و صحابہ کی قربانیوں کی وجہ سے. کتنا بڑا مجمع ہمارے پاس ماشاءاللہ بیٹھا ہے. محبت قربان ہوئی, اولاد یتیم ہوئی, عورتیں بیوہ ہوئی نسبت دین پر. میں کیا بتاؤں میرے بھائیو, حیات الصحابہ پڑھو, واقعات ملیں گے آپ کو, واقعات ملیں گے. بس میں بس ایک واقعہ سنا کر بات ختم. سعد بن خیسمہ کی تذکیر ہوئی اللہ کے راستے میں چلنے کی, دونوں باپ بیٹے تیار ہیں, سعد بھی تیار, خیسمہ بھی تیار. آپ نے فرمایا ایک رکو, گھر میں عورت بیمار ہے گھر میں. تو کہا خیسمہ نے بیٹا سعد تو رک جا, اقیم علی نسائی کے جملے عربی میں اپنے عورتوں کے پاس ایک رہو. بیٹا نے کہا ابا میں نہیں رہ سکتا. کہ بیٹا تو میرا بیٹا ہے, میں نے تیری پرورش کی ہے کہ بیٹا آپ کی ہر بات ابا مان سکتا ہوں, لیکن میں تو اللہ کے راستے میں شہید ہونے کی تمنا کر چکا ہوں, اور 23 سال کا بھرپور نوجوان, ڈالیے پرچی, ڈالیے پرچی اللہ کے راستے میں جانے کے صحابہ مقابلہ کر, پرچی ڈالی میرے نبی نے کہ یہ کہ میں نہ رہوں, یہ کہ میں گھر پر نہ رہوں, میں جاؤں ہوں میں جاؤں. تو پرچی میں بیٹے کا نام آیا تھا فستہما. تو باپ نے بیٹے کے سامنے عاجزی کی, بیٹا تو مت جا, مجھے جانے کا ابا نہیں, میں اللہ کے راستے میں شہید ہونے کی تمنا کر چکا ہوں, اور 23 سال کا نوجوان بدر میں شہید ہو چکا. دنیا کو بتلانے کے لیے یہ جوانیاں دنیا کے لیے نہیں ہیں, یہ جوانیاں اللہ کے نام کو زندہ کر. میرے بھائیو ہمارا اجتماع ہے, 12-13 دن باقی ہے. اجتماع جب ہوتا ہے زیرے کے زیرے بدل جاتے ہیں, لوگوں کی فکریں تبدیل ہو جاتی ہیں, دکانوں کے ٹائم کم ہو جاتے ہیں. پورا مجمع اجتماع کی جگہوں پر, تشکیلوں میں, خدمتوں میں, اجتماع اجتماع. نبی کی اونٹنی ہمارے علاقے میں آئی ہے, جو مہمان نوازی کرے گا وہ قبول ہو جائے گا. یہ پورا کا پورا مجمع, اتنا بڑا مجمع اللہ کی محبت میں جمع ہوا ہے. کوئی حلقہ نہ بچے, کوئی مسجد نہ بچے, کوئی گھر نہ بچے, ہمارے گھر سے فرد اللہ کے راستے میں لگے ہیں. کتنے حلقے ابھی خالی ہیں, بھائیو رونا آ جائے ہمارے حلقے کی جماعت نہ ہو. لوگ اللہ ہم نے اپنی قربانیوں کو ابھی تک آگے نہیں کیا,
ایک ایک بستی ایک ایک مسجد کی ویروچ نگر حلقے میں جماعتیں ہیں. ہمارا پورا حلقہ 12 مسجدیں 13 مسجدیں مضبوط ساتھی. ہم 3-3, 5-5 ہزار کے مجمعے میں سے 12 ساتھی نہیں دے سکتے. اللہ کی ذمہ داری کا سوال ہوگا جس طرح اللہ پیغمبروں سے پوچھے گا. اللہ پیغمبروں کی امت کو پیچھے پوچھے گا. یہ قرآن کی تفسیر میں لکھا ہے، من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس. اللہ جس طرح پیغمبروں کو اپنی ذمہ داری کے بارے میں پوچھے گا، پیغمبروں کے قاصدین کو اپنی ذمہ داری کے بارے میں پوچھے گا. تم نے ذمہ داری کیا لی بھائی؟ بھائیو مجمع بے دین بن چکا ہے، ہمارا مجمع قربانی پر آ رہے اور میرے نبی کے دل کو ٹھنڈک پہنچے. میری امت کچھ نہیں پایا، کچھ نہیں کھایا. ابن عمر ساتھ میں ہیں اور آپ دونوں چلے کھجور کے درخت کے نیچے. کھجور کی درخت میں کھجوریں پڑی تھی، گری پڑی. آپ نے کہا ابن عمر تو کھا؟ کہا لا استحی یا رسول اللہ، مجھے تو بھوک نہیں ہے. آپ نے کہا لا استحی، مجھے بھوک ہے بیٹے، مجھے بھوک ہے. آج چوتھا دن ہے تیرے نبی کے پیٹ میں لقمہ داخل نہیں ہوا امت کی وجہ سے. میرے بھائیو یہ کام چالاکیوں کا نہیں کہ میں چالاکی سے بیٹھ جاؤں، یہ کام قربانیوں کا ہے، یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے، جان کھپانے کا ہے. صحابہ نے راہ خدا میں اپنی لاشیں بھی چلائی ہیں، اپنی لاشیں چلی ہیں. ابو انصاری کی لاش اللہ کے راستے میں چلی، طلحہ کی لاش سمندر میں 7 دن چلی. اب تو ماشاءاللہ ہمارا پورا مجمع بیٹھا الحمدللہ، سکون سے آپ لوگوں نے بات سنی ہے. 5 منٹ ساتھ میں تشکیل میں ساتھی بیٹھو ماشاءاللہ. اب اپنے افراد بتاؤ جو تشکیل